बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पावर एंड पुअर विद राजा जुल्फ़िकार अली। जैसा कि आप जानते हैं, मैं दुनिया को दिखाता हूँ पाकिस्तान और पाकिस्तान को दुनिया। स्पेन से हम आपको खुशामदीद कहते हैं। वक्त और हालात साबित करता रहता है जो हम आपको बताने की कोशिश करते हैं, लेकिन आप में से अक्सर नहीं मानते। इमरान खान ने जब वो झूठ बोला साइफर वाला, तो बताया था इसका इस तरीके अदम के साथ उसको ख़त्म करने से कोई तल्लक नहीं है, ये कानूनन भी नहीं होता और वैसे भी नहीं होता है। बाद में एक अदालत का भी फैसला आया जो उनके ख़िलाफ़ किया और वो असम्बली बहाल हुई और अभी तक चल रही है। और 12 अगस्त यानी इस साल तक है, 23-24 दिन रहते हैं, लेकिन अपने ही गिराते हैं नशेमन पर बिजलियाँ, घर का बेदी लंका जाए, या इस तरह की बेशुमार जो मिसालें हैं वो आती रहती हैं, चलती रहती हैं। पीटीआई एक ऐसा किस्सा, एक ऐसी कहानी, एक ऐसी दास्तान है कि बेशुमार आपने देखा जो इमरान खान साहब कहते थे, हम कहते थे ये नहीं है, 6 महीने के बाद वो खुद ही कहते थे ये नहीं है, लेकिन बेचारे उनको मानने वाले वो जो रात को दिन, दिन को रात कहते हैं तो मानते हैं। फिर जो हम कहते थे तो गुस्सा खाते थे, फिर जो उनको छोड़ कर जाता है या फनस जाता है या उसको एहसास होता है या कोई रास्ता नज़र नहीं आता है, तो फिर वो वही बात करता है। तो फिर भी हम इशारा करते हैं कि हमने तो भाई ये पहले कहा था। इसी तरह आपको पता है कि मेरे बेशुमार प्रोग्राम जो है वो इस साइफर पर है। देखिए साइफर है, साइफर एक हकीकत है, लेकिन माज़रत मैंने कहा था कि ये सफारती तल्क़ात होते हैं, सफारतकारी होती है, तो मुख्तलिफ़ दुनिया के ममालिक हैं, उनमें एक दूसरे के सफ़ीर होते हैं, तो उनको ऐसे मतलब पाकिस्तान, इंडिया, अफ़गानिस्तान, ये तो हर हफ्ते शायद कोई साइफर आता रहता है, तो उसको बुनियाद बनाना और तरीक़े में तमाद पेश है कि आपकी हुकूमत ख़त्म हो रही है। आप जिस तरह वज़ीर-ए-आज़म बने थे उसी तरह वोटों से, लोगों से, मेंबरों से, MNA से आपको वज़ीर-ए-आज़म से हटाया जा रहा है। तो इसमें उसमें साइफर कहा गया। साइफर से वो पार्लियामेंट की कार्रवाई आप किस तरह रोक सकते हैं, लेकिन उन्होंने रोकने की कोशिश की जो नाकाम हुई। फिर तरीके एतमाद आई, वो भी कामयाब हुई। फिर खान साहब ने झूठ बोला, जलसे किए, जो कुछ किया। अच्छा, अब आपको कुछ चीज़ें बता दूँ। एक अलफ है, जब आप वज़ीर-ए-आज़म बनते हैं तो बेशुमार चीज़ें किसी भी सूरत आपने पब्लिक नहीं करनी होती हैं। अगर वो हों भी तो वो कानूनन जुर्म है। देखिए ना, तो वज़ीर-ए-आज़म, प्रेसिडेंट या फॉरेन मिनिस्टर ये को आम होते नहीं होते। बेशुमार ऐसी चीज़ें होती हैं जिनका हमको नहीं पता होता, उनको पता होता है, और उनकी ज़िम्मेदारी होती है कि उनको अपने सीने में रखें। उसके अलावा जो इस तरह के सफ़र होते हैं वो वज़ीर-ए-आज़म, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ या 1-2 आदमी फॉरेन मिनिस्टर कह लें, या जो सेक्रेटरी है, बस वो ही देख सकते हैं। यह नहीं बात करने का मतलब है यूँ के रात को एक मैं फ़िल्म देख रहा था, शोले, वैसे ही थोड़ी सी अक्सर आ जाती, तो यूँ के उसमें एक डायलॉग चल रहा था, तो मैंने कहा चलो यूके को इस वक्त यूके ही चला देते हैं। यूके की बात वैसे नहीं हो रही, USA की बात हो रही है, डोनाल्ड लू की बात हो रही है या इमरान खान की बात हो रही है। तो उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी जो है आज़म खान, वैसे तो उनकी बेशुमार चीज़ें दास्तान ने पिछले 31-32 दिन से लापता भी थे। अब वो कहते हैं कि वो किसी दोस्त के घर थे, वहाँ से मुझे स्टेट के पास आए। अब ये तो खुदा ही जाने कौन बशर है, लेकिन अब उन्होंने ये सारी दास्तान सामने रखे दी। इमरान खान साहब को वो दिया था और वो वापस सीक्रेट डॉक्यूमेंट है, वो पास नहीं प्राइम मिनिस्टर या कोई भी रख सकता। तो खान साहब ने वो रख लिया और कहा मैं इसके साथ खेलूँगा, और बड़े खुश हुए। अगर पाकिस्तान पे कुछ सख्ती की भी या कोई और बात हो रही है तो खुश हुए। खैर, वो बाद में दूसरे दिन मांगा तो उन्होंने कहा गुम हो गया है। फिर वो जलसे में लहराया। वो अपने पास नहीं रख सकते, वो गुम नहीं हो सकता, या वो पब्लिक नहीं कर सकते, मतलब लोगों को नहीं बता सकते। वो कानूनन जुर्म है, वो मुल्क की सलामती के लिए ख़तरा है। फिर एक ऐसा वज़ीर-ए-आज़म जो एक न्यूक्लियर पावर है, उसका वज़ीर-ए-आज़म इतना गैर जिम्मेदार हो। मैंने उस वक़्त भी आपको अपने कुछ प्रोग्रामों में बताया था, इससे पाकिस्तान पर बेशुमार दबाव पड़ेंगे। फिर उसके साथ लोगों को तो पता ही नहीं,
یہ سال ڈیڑھ جو منتیں کرنی پڑی ہیں IMF کے ساتھ، باقی ملکوں کے ساتھ، تو اس کی بھی کیا وجہ؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ انہوں نے کہا جی آپ لوگ کون ہیں، کیا ہے، غیر ذمہ دار لوگ ہیں، تو نہ کوئی پہلا پار ہے نہ پچھلا پار ہے۔ تو اس طرح کی بے شمار جو پرابلم ہیں وہ ہمیں درپیش رہی ہیں اور مشکلات ہیں۔ خیر، اب جو آج انہوں نے مطلب جو کل بیان دیا یا آج دیا ہے، جو سامنے آیا، اور 3-4 دن میں دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے۔ پھر اس پہ وہ جو ہے کچھ ہائی کورٹ کا یا دوسرا بھی وہ شروع ہو جائے گا میرے خیال میں، اس کی تفتیش ہوتی ہے، انکوائری ہوتی ہے، انویسٹیگیشن ہوتی ہے۔ ہم سیدھے سادہ لوگ ہیں، قانونی زبان بھی کہاں اتنی سمجھتا، لیکن جیسے بھی سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں، مطلب نکال رہا ہوں۔ تو بات کرنے کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ اپنے آپ کے لیے، اپنے اقتدار سے ہٹنے کے لیے، اس سے بچنے کے لیے، امریکہ تو کیا پوری دنیا کے سامنے اعتماد ختم کر دیا پاکستان کا۔ یہ ایک شخص نہیں ہوتا، یہ ادارے ہوتے ہیں، یہ ملک ہوتا ہے، یہ ریاست ہوتی ہے، اسٹیٹ ہوتی ہے۔ لیکن محترم نے، اچھا میں نے کہا نا، جس طرح آپ نے دیکھا اصف زرداری صاحب نے ایک بڑی بات کی تھی کہ یہ اپنے بوجھ سے ہی دب جائے گا، اور ہوا، اور اس کے ساتھ ساتھ ہر بات اس کے وہ لوگ جو اس کے ساتھ تھے وہ آپ سامنے لا رہے ہیں۔ کچھ لوگ ابھی بھی نہیں مانیں گے، کچھ لوگ تو اور بھی بہت کچھ نہیں مانتے ہیں اس ملک میں، کرونا وائرس نہیں مانتے، ساما نہیں مانتے، طالبان نہیں مانتے، پتہ نہیں کیا کچھ نہیں، القاعدہ نہیں مانتے، داعش نہیں مانتے، اور بے شمار چیزیں نہیں مانتے جنہوں نے نہیں ماننا۔ لیکن وہ لا علمی، نہ سمجھی، اور ہمارے عجیب سے ذہن بنا دیے گئے ہیں کہ ہم حقیقت سے بہت دور ہوتے ہیں۔ تو ویسے کافی نام وہ آگے جو بھائی صاحب کے پسندیدہ تھے۔ خیر، دیکھیں میں نے پہلے کہا تھا کہ یہ چیزیں ان کے لیے بڑی مشکلات پیدا کریں گی، اور میرے لیے اگر اس چیز پر کارروائی ہوتی ہے قانونی، دیکھیے ایک ریاست ہے، اس کا ڈھانچہ بڑا پیچیدہ ہوتا ہے، بہت سی چیزیں ہمارے اور آپ کے سامنے نہیں ہوتی ہے، بہت سے لوگ ایسی پوسٹوں پر ہوتے ہیں یا ان کی ایسی ذمہ داری ہوتی ہے جو ہم سے زیادہ بہتر سمجھتے اور جانتے ہیں، اور اسی لیے ریاستیں بچتی ہیں۔ تو یہ میں تو پہلے دن سے کہہ رہا تھا کہ یہ جو کچھ ہوا ہے نا، اس سے خان صاحب نے، مطلب یہ 9 مئی والا واقعہ تو بعد میں ہوا نا، میں نے اس وقت ہی بتا دیا تھا کہ خان صاحب نے یہ جو کیا ہے عوام کو بیوقوف بنایا ہے، اور عوام بیوقوف بنی ہے۔ خیر، اس سے بھی پہلے میں تو آپ کو بتاتا رہا ہوں کہ قاسم کے ابا نے شعور کے نام پر بے شعور بنایا ہے لوگوں کو، اور لوگ بنے ہیں۔ پھر وہ مسلسل جھوٹ، اور اب یہ جو جھوٹ تھا اس کی وجہ سے لوگ پیچھے لگ گئے نا۔ پھر امریکہ سے معافیاں مانگتا پھر رہا ہے، پھر اس بات سے بدل رہا ہے، پھر 3 کمپنیاں بھی ہائر کی، ایجنسیاں لابنگ والی، تو $25,000 ماہانہ اور پتہ نہیں کیا کچھ پیمنٹ کرتے ہیں۔ تو یہ چیزیں، یہ سلسلے تو چلتے رہے۔ ابھی اعظم خان کچھ اور بھی کھولیں گے، بلکہ بہت کچھ کھولیں گے۔ اچھا آپ لوگوں کو بتاؤں کہ اعظم خان جو تھے وہ کوئی مذاق نہیں، 10:30-11 بجے جب وہ عمران خان سے روز ملتے تھے تو جتنی انٹیلیجنس کی ایجنسیوں کی رپورٹیں ہوتی ہیں آتے ہی وزیر اعظم کو وہ بھی وہی دیتے تھے۔ مطلب وہ اتنے باخبر ہیں کہ ہماری اور آپ کی سوچ سے بھی زیادہ، چاہے کوئی خان صاحب کے مخالف ہو، خان صاحب کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہو، ہر وقت ساتھ رہتا ہو، اس کو بھی اتنا نہیں پتہ جتنا اعظم خان صاحب کو پتہ ہے۔ تو اعظم خان صاحب کو یہ بھی پتہ ہے کہ باقی تو جتنے میرے لیے چیزیں، مسئلے خطرناک ہوں گے یا نہیں ہوں گے، لیکن یہ اعظم خان والا جو مسئلہ ہے نا، یہ بڑا خطرناک ہے۔ اچھا، اور عجیب داستان ہے کہ عمران خان صاحب نے کبھی کسی دوست کو، تعلق والے کو، رشتے دار کو، اپنے برائے کو نہیں پکڑا، فائدہ اٹھایا، ٹشو کی طرح استعمال کیا اور کچل کر آگے نکل گیا۔ اب یہ اعظم خان پتہ نہیں ان سے کیسے بچے، اور اعظم خان نے ان کی وجہ سے ان کے کافی لوگ اپنے جو ہے ان کو کچلا، اور اب پتہ نہیں ان کو کس طرح کچلیں گے۔
یہ تو آنے والا وقت بتائے گا. لیکن افسوسناک بات ہے، دکھ بھری بات ہے، ہمیں کچھ چیزوں پہ ذمہ دار ہونا چاہیے، سمجھنا چاہیے. عوام سے کھیلتا ہے، لوگوں سے کھیلتا ہے، ملک سے کھیلتا ہے، حالات سے کھیلتا ہے، جھوٹ بول کر جذبات کا فائدہ اٹھاتا ہے. اگر کیا کریں ہمارے لوگ، اگر میں دوسرے پہلو میں دیکھوں تو یہ لوگوں کو بے شعوری، لا علمی، یہ بھی ایک بہت بڑی ترقی کی راہ میں، ہماری آگے بڑھنے کی راہ میں رکاوٹ ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ باقی لوگ نہیں بولتے، باقی پارٹیوں میں ایسا نہیں ہے، لیکن ایک حد تک ہے. فائدہ مند تو وہ بھی نہیں ہے، لیکن اس کا یہ جواز بھی نہیں کہ کسی کے بڑے جھوٹ کو، بڑے دھوکے کو، بڑے فراڈ کو یہ کہہ کر جواب دیا جائے کہ یہ دوسرے بھی کرتے ہیں. جو بھی کرتا ہے وہ غلط کرتا ہے. ملک کے لیے اچھا اور بہتر کرنے چاہیے. آپ کا دل، آپ کی نیت صاف ہونی چاہیے، آپ کو معاملات کی سمجھ آنی چاہیے. تو جناب اب تک کے لیے اتنا ہی کافی. پاور اینڈ پور ود راز ذوالفقار علی. اللہ حافظ.